انداز میں سلامی پیش کریں گے. معزز خواتین و حضرات، یہ سلامی کا خوبصورت انداز. As approaching the venue is a three-ship formation of the Fast and Furious Mirages. مراج طیاروں کی اس فارمیشن کی قیادت ونگ کمانڈر راشد سلیلی کر رہے ہیں، جبکہ ونگ مین کے فرائض فلائٹ کیپٹن دایان اور اسکواڈ لیڈر حمایت ادا کر رہے ہیں. 300 فٹ کی بلندی اور 900 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کرتے ہوئے مراج طیارے ایک دلکش انداز صدر پاکستان کو سلامی دے رہے ہیں. Enemy's biggest nightmare approaching the venue are the Griffins, 4 state-of-the-art F-16s of number 9 squad. ایئر آفیسر کمانڈنگ سینٹرل ایئر کمانڈ ایئر وائس مارشل ظفر اسلم کی قیادت میں یہ فارمیشن گروپ کیپٹن ذیشان، ونگ کمانڈر عثمان نیازی، اسکواڈ لیڈر وقاص رشید اور اسکواڈرن لیڈر عمیر ریاض پر مشتمل ہے. ان شاہینوں کا نعرہ ہے بازوئے ہمت سے ہے پرواز شوق. Ladies and gentlemen, again approaching from the right is the nation's pride, the formation of 4J F-17 Thunder of number 26 squad, known as the Black Spiders. JF-17 تھنڈر طیاروں کی اس فارمیشن کی قیادت ونگ کمانڈر ذیشان اللہ بریاد کر رہے ہیں، جن کے ہمراہ اسکواڈ لیڈر راہیل، اسکواڈ لیڈر عبد المنعم اور ونگ کمانڈر دانش محو پرواز ہیں. بلیک اسپائڈرز کا نعرہ ہے جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا. Next, running in towards the venue is the formation of very lethal and dependable Mirage aircraft from number 27 squad, known as the Zarars. خواتین و حضرات، پریڈ وینیو کے دائیں جانب سے داخل ہوتی اس وقت آپ کے سامنے نمبر 27 اسکواڈن کے مراج طیاروں کی یہ فارمیشن ونگ کمانڈر علی شاہ نواز ٹیما کی قیادت میں فلائی پاس کا مظاہرہ پیش کر رہی ہے. دیگر ہوا بازوں میں اسکواڈ لیڈر قاضی مصطفیٰ، اسکواڈ لیڈر ولید رؤوف اور اسکواڈ لیڈر رامش صفدر شامل ہیں. ان جانبازوں کا نعرہ ہے تولیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا. Ladies and gentlemen, from the right, next formation heading towards the venue is of ever dependable F-7PG aircraft that belong to number 17 squad, the Tigers. آفیسر کمانڈنگ نمبر 17 اسکواڈن ونگ کمانڈر کامران یاسین کی قیادت میں یہ فارمیشن فلائٹ کیپٹن حافظ جنید، اسکواڈ لیڈر محمد بلال اور ونگ کمانڈر زاہد جمال پر مشتمل ہے. ٹائیگرز کا نعرہ ہے ضرب میری کوہ شکن. Approaching from the right is the formation of the old guard and agile F-7P aircraft from Shooter Squad. F-7P طیاروں کی قیادت ونگ کمانڈر حسیب عبداللہ کر رہے ہیں اور ان کے ہمراہ فلائٹ کیپٹن فرحان خالد، فلائٹ کیپٹن رافع اور ونگ کمانڈر تیمور نواز خان محو پر. Anticipated, the impatiently awaited, about to dazzle the venue, the formidable, the aware. شان اور اسکواڈ لیڈر علی قاسم سر انجام دے رہے ہیں اور یہ سب کھلاڑی پرچم کے سامنے سلامی دینے کا خوبصورت انداز. Now the force multipliers will present the flag pass. First 3 AWACS are approaching the venue. These aircraft are well known to be the eyes and ears of Pakistan Air Force in air. کسی بھی ایئر فورس میں ایئر بورن سرویلنس سسٹم فورس ملٹی کی حیثیت رکھتے ہیں. آگے پرواز کرنے والا طیارہ کراکرم ایگل 3 ہے، جس میں محو پرواز ونگ کمانڈر کاشف حسین، اسکواڈ لیڈر عدنان ساجد اور ونگ کمانڈر نبیل اشتیاق ہے. دائیں جانب پرواز کرنے والے ساک 2000 کو ونگ کمانڈر حسن یوسف، اسکواڈ لیڈر اویس اور اسکواڈ لیڈر عباس کھمن، جبکہ بائیں جانب ونگ کمانڈر وقاص زیب، اسکواڈ لیڈر قاسم سلیم اور اسکواڈ لیڈر آصف اڑا رہے ہیں. ان شاہینوں کا نعرہ ہے فضائے بدر پیدا کر. Now on the horizon you can see a formation of long-range maritime patrol aircraft P-3C Orion, which belongs to number 28 Strike Squad of Pakistan Naval Aviation. پاک بحریہ کے جدید ترین P-3C Orion طیارے فارمیشن میں پرواز کرتے ہوئے سلامی کے چبوترے کی جانب بڑھ رہے ہیں. یہ طیارے طویل فاصلے تک مسلسل 17 گھنٹے فضا میں رہ کر دشمن کی آبدوزوں اور سمندری جہازوں کے خلاف آپریشن کر کے ان کو ٹھکانے لگانے کی بدولت فلائنگ ڈسٹرائرز کے نام سے جانے جاتے ہیں. آج کی یہ فارمیشن کمانڈر سعید رومی کی قیادت میں محو پرواز ہے، جن کی معاونت لیفٹیننٹ کمانڈر اسد خان کر رہے ہیں. دائیں جانب طیارے میں کمانڈر طاہر اور کمانڈر عقیل، جبکہ بائیں جانب طیارے میں 2A اسکواڈن کے کمانڈنگ آفیسر کیپٹن سلیم ناصر اور کمانڈر ولید اڑان کے فرائض سر انجام دے رہے تھے.
इन जाबाजों का नारा है फंसुरना अलल कौमिल काफिरी। पाक फिजाइया और पाक बहरिया का फ्लाई पास्ट अपने इख्तिताम को पहुंचा।